खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की सताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुँचे। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे, एक को ले लिया जाएगा और दूसरे को छोड़ दिया जाएगा। ये क्या है? इस एग्जाम्पल से हम क्या सीखते हैं? ये जो मिसाल है कैसी है? इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ें, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल पास्टर काशिफ गिल जॉन कमर मिनिस्ट्री को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। जब आप इस जिंदा खुदा के कलाम से बरकत पाएं तो आप इसको आगे शेयर करें ताकि आपके वसीला से वो लोग भी बरकत पा सकें। अजीजों, हम खुदावंद के कलाम में से मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया खुदावंद यस्सु मसीह का अंजीली बयान और उसका 24वां बाब और उसकी जो आयत है वो 40वीं को देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, उस वक्त दो आदमी खेतों में होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। दो औरतें चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे कि एक को ले लिया जाएगा और दूसरे को छोड़ दिया जाएगा। याद रखें अजीजों, हम जब पुराने अहदनामा में मुकद्दस यूसुफ को देखते हैं, जब वो कैद में है तो वहां पर फिरौन एक ख्वाब देखता है और वो कहता है कि मैंने 7 मोटी मोटी गायें देखी और 7 पूर्वी हवा की मारी हुई गाय भी देखी। इसी तरह वो कहता है कि मैंने 7 मोटे मोटे गंदम के दानों को देखा और 7 पूर्वी हवा के 7 दानों को भी देखा जो उनको खा गई। वो एक अपना ख्वाब उसको बयान करता है। उस ख्वाब, दोनों ख्वाबों का मतलब एक ही है। यहां पे जब हम देखते हैं, एक को ले लिया जाएगा, दूसरे को छोड़ दिया जाएगा। दो औरतें चक्की पीस रही होंगी, एक को ले लिया जाएगा, दूसरी को छोड़ दिया जाएगा। ये एग्जाम्पल एक ही है और इसको 2 तरीकों से बयान किया गया है। याद रखें अजीजों, जब खुदावंद यस्सु मसीह बशरियत में दुनिया में आया तो हम किताबे मुकद्दस में देखते हैं बहुत सारे लोगों ने उसे कबूल किया और बहुत सारे लोगों ने उसे कबूल ना किया। बहुत सारे लोग उसको खुदा का बेटा मानते थे और वो कहते थे कि ये जिंदा खुदा का बेटा है, और बहुत सारे लोग जो हैं वो उसको ना सिर्फ वो उसको मानते भी ना थे और उस पर ईमान भी ना रखते थे। इस तरह हम देखते हैं कि 2 किस्म के लोग जो हैं पाए जाते हैं, एक वो जिन्होंने उसे कबूल किया, एक वो जो उस पर ईमान नहीं रखते। याद रखें कि जब मसीह खुदावंद अपनी दूसरी आमद सानी के साथ आएगा तो जो पहले रहलत फरमा चुके हैं वो उठा लिए पहले जिंदा होंगे और बाकी हम और आप जो दूसरे हैं हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है कि वो अपनों के पास आया, उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, बल्कि जितनों ने उसको कबूल किया उसने उनको
بیٹے ہونے کا حق بخش دیا۔ میرے ساتھ خداوند کے زندہ کلام میں سے تسلیکیوں کے نام پالوس رسول کا پہلا خط، اس کا 4 باب اور اس کی 16ویں آیت کو ہم دیکھیں گے۔ خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگوں کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں۔ ایک لے لیا جائے گا، دوسرا چھوڑ دیا جائے گا۔ میں نے آپ سے عزیزو اس بات کے لیے کہا کہ خداوند جب اپنے مقرب فرشتوں کے ساتھ آئے گا، جب وہ اپنے جاہو جلال میں ہوگا، تو پہلے وہ جو اس میں رحلت فرما گئے ہیں وہ جی اٹھیں گے، اور پھر باقی میں اور آپ جو اس کا ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں گے۔ خداوند کے کلام میں واضح طور پر لکھا ہے کہ ایک لے لیا جائے گا، دوسرا چھوڑ دیا جائے گا۔ جو راست باز ہوگا وہ اٹھا لیا جائے گا، لے لیا جائے گا، اور دوسرا جو بدکردار ہوگا، ناراست ہوگا، وہ ہمیشہ کی گندک میں ڈالا جائے گا۔ میرے ساتھ متی رسول ہی کا 24واں باب، اور اس کو ہم تھوڑا سا پیچھے سے دیکھیں گے، 36ویں آیت سے ہم اس کو دیکھیں گے۔ لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا، بلکہ صرف باپ۔ جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسے ہی ابن آدم کے آنے کے وقت ہوگا، کیونکہ جس طرح طوفان سے پہلے کے دنوں میں لوگ کھاتے پیتے بیاہ شادی کرتے تھے، اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا۔ یاد رکھیں، ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا۔ جب مسیح اپنی دوسری آمد ثانی میں آئے گا، اسی طرح جیسے ہم پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں، نوح کے دور کو دیکھتے ہیں، اس میں نوح کو خدا نے کہا کہ تو کشتی کو بنا، اور خدا نے ایماندار لوگوں کو کشتی کے ذریعے وہاں سے محفوظ کر لیا، ان کو بچا لیا، اور باقی جتنے بھی لوگ تھے، ناراست لوگ جو تھے، ان کو خدا نے طوفان سے مار ڈالا۔ یاد رکھے، ایک کو لے لیا جائے گا اور دوسرے کو چھوڑ دیا جائے گا۔ جو راست باز ہوگا خدا اسے اٹھا لے گا، خدا اسے اپنے پروں کی چھاؤں میں چھپا لے گا، اور جو ناراست ہوں گے وہ ہمیشہ کی آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ اگر ہم پرانے عہد نامے ہی کو دیکھیں تو ہمیں لوط نظر آتا ہے۔ خدا نے سدوم اور عمورہ میں خدا نے جب آگ اور گندک وہاں پہ برسائی، تو خدا نے لوط کو اور اس کی بیٹیوں کو محفوظ کر لیا، اور باقی ساروں کو تاہ بالا کر دیا، کیونکہ خدا اپنے وعدوں میں سچا اور برحق خدا ہے۔ یاد رکھیں، مسیح کے دنوں میں بھی ایسا ہی ہوگا۔ جو خداوند مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، مسیح نے جیسے مسیح بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرتا ہے، اسی طرح خدا ایمانداروں کو اور ناراستوں کو، بے ایمانوں کو علیحدہ کرے گا۔ سو ایک کو لے لیا جائے گا اور دوسرے کو چھوڑ دیا جائے گا۔ ہم پرانے عہد نامہ میں صدرک مسرک عبد النجوب کو دیکھتے ہیں، انہوں نے اس بڑی مورتی کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا ہم تو یہوہ پر ایمان رکھتے ہیں، ہمارا خدا تو یہوہ ہے، ہم کیسے اس کو سجدہ کر سکتے ہیں؟ پھر ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ جب ان کو آگ کی بھٹی میں ڈالا گیا تو چوتھا شخص جو ہے وہ اعلیٰ ذات کی مانند ہے، خدا جیسا ہے جو اس کے ساتھ چوتھا شخص تھا۔ سو یاد رکھے عزیزو،
اس ورس میں ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا. میری دانست میں میں اپنی ناقص رائے سے یہ نتیجہ عکس کرتا ہوں کہ ایماندار لوگ جو ہیں وہ لے لیے جائیں گے اور بدکردار لوگ جو ہیں وہ چھوڑ دیے جائیں گا. اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ دو بدکردار لوگ ہوں گے تو دونوں کو چھوڑ دیا جائے گا, یا دو راست باز لوگ ہوں گے تو ایک لے لیا جائے گا تو دوسرا چھوڑ دیا جائے گا. ایسا ہرگز نہیں, بلکہ جو راست باز ہوں گے, جو مسیح پر ایمان رکھتے ہوں گے, اس کی موت میں شامل ہوں گے, جو اس پر یقین رکھتے ہیں کہ وہ ہمارے گناہوں کے لیے مرا, دفن ہوا اور مردوں میں سے جی اٹھا, جس طرح وہ جی اٹھا ہے اسی طرح ہم بھی اس کے ساتھ جی اٹھیں گے. سو خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.